नहीं, असल में जहांगीर साहब मुझे मारेगा, अच्छा ठीक है? फिर दो हीरोज आएंगे, ये दो बंदे जो है, और इनके साथ आठ बंदे और आठ है, बंदे ये और, जहांगीर साहब की बॉडीगार्ड्स है, अच्छा ठीक है? बॉडीगार्ड है उनके, तो हीरोज आके अच्छा इनको मारेंगे, अच्छा पहले जहांगीर खान मुझे मारेगा, अच्छा फिर ये लोग हीरोज इनको आज मारेंगे। मेरा वालिद साहब और अम्मी दोनों प्रोफेसर से इस्लामिक यूनिवर्सिटी क्या बात है, जी, जबरदस्त। और ये अभी से नहीं, काफ़ी देर से, काफ़ी अच्छा पुराने हैं जी। अभी ये फिल्म तकरीबन शूटिंग 80% हो गया, 80% हो गया, 80% हो गया, और बस पांच छह सीन रहते हैं। हाँ आज ये फाइनल सीन है और इस सीन में मैं मर जाऊंगा। मर ये जाएगा। जहांगीर खान साहब मुझे मार देगा, अच्छा तो आप लोग देख लो ये सारे पटे हुए कपड़े, हाँ सारे कपड़े पार्ट ये दिए, गोली लगी इस पे अच्छा जी। गोलियां लगी, आपको भी मार दिया, ये भी देखें, ये भी अच्छा गोली लगी मुझे भी, सबको गोलियां मार दी जहांगीर साहब ने, अपने किसने? नहीं, मेरा सोच नहीं है। सूडान के हालात आजकल बहुत ख़राब है, जंग चल रहा उधर, अच्छा तकरीबन पिछला 6 या 7 माह वहाँ पर जंग चल रहा, बहुत बड़ी जंग है। अच्छा तो मेरा नहीं ख्याल, ऐसे भी मेरा फैमिली है इधर पाकिस्तान में, इस्लामाबाद में। السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدر من مورا دلی کاٹ لیں گے ماں پرواز ٹی وی لکھا اور بیا موجود ہے ماں باری اسٹوڈیو ملتان روڈ لاہور کے دلتا دا پختو دا فلم کم چ انٹرنیشنل سطح بانی جوڑی گی مرجان فلم ریکارڈنگ شروع از کو تل شیر ڈزم کی گی ریکارڈنگ شروع دے دے فلم کے نن نند جہانگیر صاحب ریکارڈنگ دی دا ہوئی شوٹ پکی کی گی تاسو بیک قتل شے آ کیمرہ لگا دستا ہو تاسو بقتل شے بیک کی تمہیں جہانگیر صاحب لگیا دیا ہوئی ریکارڈنگ شروع دے نو کوشش بکو د دې د ایکټرانو سره خبرې تیر کو د دې ریکارډینګ تاسو ته خو د دې کوم ډایرکټران دي کوم چې افغاني دي دوا رونه دي هغه سره خبرې تیر کو د فلم په والي سجدا فلم په سومره ټیم کې مکمل کیږي او کله به ریلیز کیږي هغه درمو د وخت د فلم یو کریکټر زما سره موجود دی حافظ یوسف د سره مخ کې موږ وسلو خبرې کړې دي د افریقي نه راغلي دي چونکه دا د اردو مرزي نو د سره په اردو کې خبر السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حافظ یوسف کیسے ہیں آپ الحمد للہ میں ٹھیک ہوں آپ کیسے ہو بھائی اللہ کا شکر ہے الحمد للہ ہمارے تو پہلے بھی انٹرویو ہو گیا ہم نے بات چیت کی ابھی اس فلم کے حوالے سے بات کریں گے کہ اس کا کتنا شوٹنگ مکمل ہو گیا کتنا باقی ہے ابھی یہ فلم تقریباً شوٹنگ 80% ہو گیا 80% ہو گیا 80% ہو گیا اور بس پانچ چھ سین رہتے ہیں آج یہ فائنل سین ہے اور اس سین میں میں مر جاؤں گا مر جائے گا جہانگیر خان صاحب مجھے مار دے گا اچھا تو آپ لوگ دیکھ لو یہ سارے پٹے ہوئے کپڑے ہاں سارے کپڑے پاٹ یہ گولی لگی اس پہ گولیاں لگی آپ کو بھی مار دیا یہ بھی دیکھیں یہ بھی گولی لگی مجھے بھی سب کو گولیاں مار دی جہانگیر صاحب نے کس نے مار دی نہیں اصل میں جہانگیر صاحب مجھے مارے گا اچھا ٹھیک ہے پھر دو ہیروز آئیں گے یہ دو بندے جو ہے اور ان کے ساتھ آٹھ بندے اور ہے یہ جہانگیر صاحب کی بودی گارڈس ہے ٹھیک ہے تو ہیروز آ کے ان کو ماریں گے پہلے جہانگیر خان مجھے مارے گا پھر یہ لوگ ہیروز ان کو ماریں گے آج جو شوٹ ہو رہا ہے تو جہانگیر صاحب کا ہو رہا ہے نا جی آج کی شوٹ اور یہ جو سین جو ہے یہ لاسٹ سین آپ لوگ جی اس پہ ختم ہوگی اس میں ختم ہو جائے گا جہانگیر صاحب اس میں ولن ہے کہ ہیرو ہے ولن ہے مین ولن ہے میں خود ولن ہوں لیکن وہ مجھ سے زیادہ بڑا ولن پل ولن ہے ہاں وہ اس کے ساتھ آپ کام کرتے ہیں ہاں اور خیانت ہوگا میرا ساتھ فلم میں کام کر کے کیسا لگا اس فلم میں اصل میں الحمدللہ اچھے لگا بہت اچھے لگا ڈفرینٹ ایکسپیرینس مطلب ڈفرینٹ لوگ دوسرا چیز میں کہتا ہوں بندہ اپنا زندگی میں کچھ تو کچھ نیا چیز کر بھی دے ہاں کرنی چاہیے یہ ایکسپیرینس ہو جائے گی بندے کے لیے تو یہ فلم کر کے واپس اپنے ملک جائے گا کہ نہیں سوڈان نہیں میرا سوچ نہیں ہے سوڈان کے حالات آج کل بہت خراب ہے جنگ چل رہا ادھر اچھا تقریباً پچھلا 6 یا 7 ماہ وہاں پر جنگ چل رہا بہت بڑی جنگ ہے اچھا
تو میرا نام خیال ہے، سے بھی میرا فیملی ہے ادھر پاکستان میں اسلام آباد میں. جی میرا والد صاحب اور امی دونوں پروفیسر سے اسلامک یونیورسٹی. کیا بات ہے، زبردست. جی اور یہ ابھی سے نہیں، کافی دیر سے، کافی پرانے ہیں. جی تو مطلب اس کے بعد اگر اور فلم کی آفر ہوگی تو کرو گے؟ ہاں کیوں نہیں، لیکن اچھے کریکٹر اور مطلب پیمنٹ بھی اچھی ہے. یہ نہیں ہے چوتھے کریکٹر یا چوتھے رول. ابھی یہ پتاخے کی آواز یہ فلم کا ابھی یہ سین چل رہا. تو ہاں اگر مجھے اچھے آفرز ملا، اچھے کریکٹر، اچھے رول، اچھے پیمنٹ، کروں گا. وائی ناٹ، نو پرابلم. یس بہت شکریہ، مہربانی، تھینک یو. لو جانا کہیں عرب لک جائے، عرب کھپیا ہو جائے، کھپیا عرب تھوڑا ہی ہے، عرب تھوڑا ہی کھپیا ہو جائے.